मुमिनून। मेरा नबी अमीर है तो मेरे लश्कर जर्रार कौन? खड़े होके बोलो, खड़े होके। मेरा नबी अमीर है तो लश्कर जर्रार कौन? मेरा नबी पीर है तो मुरीद कौन? मेरा नबी उस्ताद है तो शागिर्द कौन? मेरा नबी बदर में है तो साथ कौन? अहद में कौन? हंदक में कौन? हुनैन में कौन? अहज़ाब में कौन? खैबर में कौन? मोतिया में कौन? मक्के में कौन? मदीना में कौन? जहाँ जहाँ नबी का चर्चा होगा हम वहाँ वहाँ सहाबा का चर्चा करेंगे इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह कि पूरी दुनिया में सहाबा की इज्जत और नामूस का कानून बना के रहेंगे। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि व कफ़ा व सलामुन अला इबादिहिल्लज़ीना इस्तफ़ा। अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रज़ियल्लाहु अन्हु व रज़ू अन्हु। सदक़ल्लाहुल अज़ीम। व क़ाला अन्नबिय्यु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अस्हाबी कन्नुजूम फ़बिअय्यिहिम इक़्तदैतुम इह्तदैतुम। औ कमा क़ाल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। है हमारी दुआ प्यारे अस्हाब पर, है हमारी दुआ प्यारे अस्हाब पर, जाने अपनी फिदा हम हुदाया करे। रब्बे काबा के प्यारे हैं वो, उनके दुश्मन को हर जा पे रुसवा करे। उनसे राज़ी हुआ है खुदा दोस्तों, उनसे राज़ी हुआ है खुदा दोस्तों। आओ अल्लाह की सुन्नत का करो दिफा दोस्तों। जनाब सदर महफ़ल, माज़द असातिज़ा इकराम, मेहमान गिरामी और मेरे हम मकतब साथियों, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज मुझे आप हज़रात के सामने जिस मौजू पर लब कुशाई करने का मौका मिला वो शान सहाबा के अनवान से मानून है। सामीन गिरामी कि वो हस्तियाँ जिन्होंने इमामुल अत्क़िया, ख़ातमुल अंबिया, साक़ी कौसर, शाफ़ी महशर, अहमद मुज्तबा, मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को ईमान की हालत में देखा हो और ईमान की हालत में दुनिया से चले गए हों, उन खुशकिस्मत और खुश नसीब हज़रात को सहाबी रसूल कहते हैं। ये बात भी रोज़े रोशन की तरह वाज़ेह है। सहाबा इकराम रज़वानुल्लाहि अजमाइन दीन इस्लाम की बुनियाद हैं, सच्चे और पक्के दीनदार हैं, रज़ाए खुदा के तलबगार हैं, रसूल खुदा के ताबेदार हैं, इस्लाम के सच्चे और पक्के दाई आलम परदार हैं, दीन के अव्वल फैलाने वाले हैं। ये वो मुबारक जमात हैं जिनको रब्बे कायनात ने अपने नबी पाक मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत के लिए चुना। उम्मत का अफसल तरीन तबका है, क़ुलूब इनके पाक थे, इल्म इनका गहरा था, नूरी वही से इनका वजूद मुनव्वर था, जो अमली कुरान था, तकल्लुफ़ और तनस्से इनमें कलदम थे, जज्बा इस्लाम से सरशार थे, हर लुक्ता और हर काम सुन्नत नबी पर मामूर था। ये वो मुक़द्दस ताइफ़ा हैं जिनके उस्ताद रसूलुल्लाह थे, जिनकी निसाब किताबुल्लाह थी, जिनकी दरसगाह बैतुल्लाह थी, जिनका तरीक़ा सुन्नत नबीउल्लाह था। ग्रामी कदर अहबाब, यही वजह है फिर रब्बे कायनात ने अपने पाक कलाम मुक़द्दस के अंदर सहाबा की अज़मतें, सहाबा की हर एक एक अदा को बयान किया। सहाबा की नमाज़ें, सहाबा के रोज़े, सहाबा का हज, सहाबा की नमाज़ें, सहाबा का ज़कात, सहाबा की रफ़्तार, सहाबा की गुफ्तार, सहाबा का बोलना, सहाबा का हंसना, सहाबा का मुस्कुराना, सहाबा का चलना, सहाबा का बैठना, सहाबा का उठना, सहाबा के घोड़ों का जंग के अंदर जाने का तरीका अल्लाह कुरान में फरमा रहा है। तो मैं फिर चाहता हूँ कि कुरान के 30 पारों में हर एक पारे के अंदर से एक आयत आपकी जोली में सहाबा की अज़मत में रखना चाहता हूँ। ज़मीन गिरामी,
قرآن کے پہلے پارے کے اندر فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدِ اهْتَدَوْا، میں نے عرض کیا ربا جن کے ایمان کو تو نے نمونے کے طور پہ ہمیں بتایا، ایک آئیڈیل کے طور پہ ہمیں بتایا، ان جیسا ایمان لاؤ ربا وہ کون ہیں؟ صحابہ۔ قرآن کا دوسرا پارا وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا، ربا یہ امت وسط کون ہیں؟ صحابہ۔ قرآن کا تیسرا پارا الصابرین والصادقین، ربا یہ صابر اور صادق کون؟ صحابہ۔ قرآن کا چوتھا پارا کنتم خیر امت اخرجت للناس، جن کو تو نے بہترین امت کہا ربا وہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا پانچواں پارا ومن یشاقق الرسول من بعد ما تبین لہ الہدی ویتبع غیر سبیل المؤمنین، اللہ سبیل مومن کون؟ صحابہ۔ قرآن کا چھٹا پارا الیوم اکملت لکم دینکم، جن پہ تو نے دین مکمل کر دیا ربا وہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا ساتواں پارا وَإِذَا سَمِعُوا مَا أُنزِلَ إِلَى الرَّسُولِ تَرَىٰ أَعْيُنَهُمْ، ربا جو تیرا قرآن سنتے ان کی آنکھوں سے آنسو ٹپکنے لگ جاتے ربا وہ کون ہیں؟ صحابہ۔ قرآن کا آٹھواں پارا اولئک اصحاب الجنہ، جن کی تو نے جنت میں رجسٹری کر ڈالی ربا وہ کون ہیں؟ صحابہ۔ قرآن کا نواں پارا انما المؤمنون الذین اذا ذکر اللہ وجلت قلوبہم، اے اللہ جن کے سامنے جو تیرا ذکر کرتے ان کے دل ڈر جاتے، جب ان کے سامنے تیرا قرآن پڑھتے تو ان کا ایمان مضبوط ہوتا ربا وہ کون ہیں؟ صحابہ۔ قرآن کا 10واں پارا اولئک هم المؤمنون حقا، اللہ یہ حق والے مومن کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 11واں پارا والسابقون الاولون من المہاجرین، اللہ تیری سبقت لے جانے والے کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 12واں پارا فاستقم کما امرت، اللہ تیرے محبوب کی باتوں پہ قائم رہنے والے کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 13واں پارا قل ھذہ سبیلی ادعو الی اللہ، اے اللہ جو لوگوں کو تیری طرف ولایت کرتے تھے وہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 14واں پارا یقولون سلام علیکم، جن کو فرشتوں کے سلام آیا کرتے تھے ربا وہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 15واں پارا وَيَخِرُّونَ لِلْأَذْقَانِ، اللہ جو تیرے آگے جھک جھک کے روتے تھے ان کے اندر اور عاجزی آتی تھی ربا وہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 16واں پارا لَهُمْ جَنَّاتُ الْفِرْدَوْسِ نُزُلًا، اے اللہ جن کا مقام تو نے جنت فردوس میں بنا دیا وہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 17واں پارا الذین اخرجوا من دیارہم، جن نے تیرے دین کی خاطر اپنا گھر بار چھوڑ دیا ربا وہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 18واں پارا قد افلح المؤمنون، اللہ مومن کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 19واں پارا وعباد الرحمن الذین یمشوا، اللہ جو چلتے تھے تو نے ان کا ذکر قرآن میں کر دیا وہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 20واں پارا وَإِذَا سَمِعُوا اللَّغْوَ أَعْرَضُوا، ربا یہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 21واں پارا الف لام میم غلبت الروم، اللہ جو کفار پہ غالب آ گئے تھے، کفار کو شکست دے دی تھی وہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 22واں پارا ان المسلمین والمسلمات ان المؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات، یہ اللہ مسلمان مومن کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 23واں پارا سلام قولا من رب الرحیم، جن کو تیرا سلام آیا کرتے تھے ربا وہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 24واں پارا ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا، یا اللہ جن کو تپتی ریت پہ لٹایا گیا، جلتے گاروں پہ گھسیٹا گیا، وہ تیرے دین پہ ڈٹے رہے، اسلام پہ استقامت رہے، اللہ وہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 25واں پارا واللہ ولی المتقین، تیرے یار تیرے بیلی کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 26واں پارا محمد الرسول اللہ والذین معہ اشداء علی الکفار رحماء بینہم، ربا یہ کون ہے؟ صحابہ۔ قرآن کا 27واں پارا اولئک هم الصدیقون، اللہ یہ سچے کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 28واں پارا اولئک حزب اللہ، یا اللہ تیرے گروہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 29واں پارا وَيُطْعِمُونَ الطَّعَامَ عَلَى حُبِّهِ مِسْكِينًا، جو مسکینوں کو کھانا کھلایا کرتے تھے ربا وہ کون؟ صحابہ۔ قرآن کا 30واں پارا رضی اللہ عنہم ورضوا عنہ، ربا وہ کون ہے؟ جن سے تو راضی وہ تجھ سے راضی، صحابہ۔
کون صحابہ؟ اولئک هم المفلحون صحابہ، اولئک هم الصادقون صحابہ، اولئک هم الراشدون صحابہ، اولئک هم المؤمنون حقا صحابہ، اولئک الذین امتحن اللہ قلوبهم للتقوى صحابہ، محمد الرسول اللہ والذین معه اشداء علی الکفار صحابہ، رحماء بینہم صحابہ، تراہم رکعا سجدا صحابہ، التائبون صحابہ والعابدون صحابہ، قد افلح المؤمنون۔ میرا نبی امیر ہے تو میرے لشکر جرار کون؟ کھڑے ہو کے بولو، کھڑے ہو کے، میرا نبی امیر ہے تو لشکر جرار کون؟ میرا نبی پیر ہے تو مرید کون؟ میرا نبی استاد ہے تو شاگرد کون؟ میرا نبی بدر میں ہے تو ساتھ کون؟ احد میں کون؟ خندق میں کون؟ حنین میں کون؟ احزاب میں کون؟ خیبر میں کون؟ موتیہ میں کون؟ مکہ میں کون؟ مدینہ میں کون؟ جہاں جہاں نبی کا چرچا ہوگا ہم وہاں وہاں صحابہ کا چرچا کریں گے انشاءاللہ کہ پوری دنیا میں صحابہ کی عزت و ناموس کا قانون بنا کے رہیں گے۔ سب اس بات پر متفق ہیں نا؟ سارے انبیاء کی سیرتوں کو دیکھو، صورتوں کو دیکھو، کسی کی بچپن محفوظ ہے، کسی کا بڑھاپا محفوظ ہے، کسی کی جوانی محفوظ ہے۔ میرے نبی کی مصطفیٰ کی دیکھو، جوانی محفوظ، بچپنا محفوظ، بڑھاپا محفوظ، گرانہ محفوظ، یارانہ محفوظ، ہر ایک کام محفوظ ہے۔ ذرا کھول کے دیکھو، ترمذی کا کھولو، بخاری کا کھولو، فضائل اعمال کو دیکھو، صدقات کو دیکھو، فضائل قرآن کو دیکھو، یہ سارا محفوظ کرنے والے کون؟ تو ایک ہی جواب ملے گا، صحابہ، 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 صحابہ۔ لے شوق سے نام صحابہ کا، کر چرچا عام صحابہ کا، کر طلب ہے تجھ کو جنت کی تو پلہ تھام صحابہ کا۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔